बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ू में 4 फ़र्ज़ हैं। मुँह धोना, कूनियों समेत दोनों हाथों का धोना, सर का मसा करना, टखनों समेत दोनों पाँव का धोना। यानी ये 4 चीज़ें अच्छी तरह से हो जाएं तो वज़ू हो जाता है। इनकी डिटेल हम आगे पढ़ेंगे। अच्छा, किसी उज़्व का धोने के ये मानी है कि उस अज़ू को हर हिस्से पर पानी कम अज़ कम 2 बूंद पानी बह जाए। भीग जाने या तेल की तरह पानी चुपड़ लेने या एक आध बूंद बह जाने को धोना नहीं कहेंगे, ना इससे वज़ू या गुस्ल अदा हो। इस चीज़ का लिहाज बहुत ज़रूरी है। लोग इसकी तरफ तवज्जो नहीं करते और नमाजें अकारत जाती हैं। बदन में बाज़ जगहें ऐसी हैं कि जब तक उनका ख़ास ख्याल न किया जाए उन पर पानी न बहेगा, जिसकी तशरीह हर उज़ू में बयान की जाएगी। किसी जगह मौज़ा हदस पर तरी पहुँचने को मसा कहते हैं। ठीक है जी, ये मतलब हाथ से पानी मल देने को मसा कहेंगे और हम पानी बहाने की बात कर रहे हैं। मुंह जो है शुरू पेशानी से जहाँ बाल होते हैं, अगर बाल ना हो तो जहाँ अमूमन बाल रवायती तौर पे होते हैं वहाँ से लेके ठोड़ी तक तूल में और अर्ज़ में, यानी ठोड़ी का नीचे वाला हिस्सा जो है वहाँ तक जो है ठोड़ी उसमें शामिल होती है, और अर्ज़ में कानों से कानों तक, यानी जो चेहरा है उसको हम कहते हैं कि ये मुंह है। नीचे हमें पता है कि यहाँ से गर्दन शुरू हो गई, जो गर्दन वाला हिस्सा है वो मुंह नहीं है। जिसके सर के अगले हिस्से के बाल गिर गए या जमे नहीं, इस पर वहीं तक मुंह धोना फर्ज है जहाँ तक आदतन बाल होते हैं, और अगर आदतन जहाँ तक बाल होते हैं उससे नीचे तक किसी के बाल जमे तो इन जायद बालों का जड़ तक धोना फर्ज है। मूँछों या भुएं भुएं होती हैं जो आंखों के ऊपर माथे पे जो बाल होते हैं, या बुच्ची जो दाढ़ी के नीचे छोटी दाढ़ी जो है उसको कहते हैं, घने हों कि खाल बिल्कुल ना दिखाई दे तो जिल्द का धोना फर्ज नहीं, बालों का धोना फर्ज है। और अगर इन जगहों के बाल घने ना हों तो फिर जिल्द तक पानी का जाना और जिल्द को धोना फर्ज है। अगर मूछें बढ़कर लबों को छुपा लें तो जितनी मर्जी गाढ़ी हो मूछें हटाकर लबों को धोना फर्ज है, नहीं तो वज़ू नहीं होगा। ठीक है, जैसे वो जिल्द को ना भी धोएं तो हो जाएगा, लेकिन लबों को धोना जो है वो फर्ज है। दाढ़ी के बाल अगर घने ना हो तो जिल्द का धोना फर्ज है, और अगर घने हो तो गले की तरफ दबाने से जिस कदर चेहरे के गिरदे में आए उनका धोना फ़र्ज है, और जड़ों का धोना फ़र्ज नहीं। और जो हल्के से नीचे हों इनका धोना ज़रूर नहीं, और अगर कुछ हिस्से में गने हों और कुछ हिस्से में छदरे तो जहाँ गने हों वहाँ बाल और जहाँ छदरे हैं उस जगह जिल्द का धोना फ़र्ज है। लबों का वो हिस्सा जो आदतन लब बंद करने के बाद ज़ाहिर रहता है उसका धोना फ़र्ज है। अगर कोई खूब ज़ोर से लब बंद कर ले कि इसमें उसका कुछ हिस्सा छुप गया कि इस पर पानी ना पहुंचा, ना कुल्ली की के धुल जाता तो वज़ू नहीं हुआ। हाँ, वो हिस्सा जो आदतन मुंह बंद करने में ज़ाहिर नहीं होता उसका धोना फ़र्ज नहीं है। रुखसार और कान के बीच में जो जगह है जिसे कनपटी कहते हैं उसका धोना फर्ज है। हाँ, उस हिस्से में जितनी जगह दाढ़ी के घने बाल हों वहाँ बालों का, और जहाँ बाल ना हों या घने ना हों तो जिल्द का धोना फर्ज है। नथ का सुराख अगर बंद ना हो तो इसी तरह वो कोका शोका जो होता है, इस तरह की जो चीज़ें हैं बंद ना हो तो उसमें पानी बहाना ज़रूरी है। अगर तंग हो तो पानी डालने में नथ को हरकत दे, वरना ज़रूरी नहीं। आँखों के ढेले और पपोटों के अंदरूनी सतह का धोना कुछ दरकार नहीं, बल्कि ना चाहिए कि ये नुकसानदेह है। मुंह धोते वक्त आंखें ज़ोर से मीच लीं कि पलक के मुत्तसल एक खफीफ सी तहरीर बंद हो गई और उस पर पानी ना बहा, वो आदतन बंद करने से ज़ाहिर रहती है,
تو وضو ہو جائے گا، مگر ایسا کرنا نہیں چاہیے۔ اگر کچھ زیادہ دھلنے سے رہ گیا تو وضو نہ ہوگا۔ آنکھ کے کنویں پر پانی بہانا فرض ہے، مگر سرما کا جرم کنویں یا پلک میں رہ گیا اور وضو کر لیا اور اطلاع نہ ہوئی اور نماز پڑھ لی تو حرج نہیں، نماز ہو گئی، وضو بھی ہو گیا۔ اگر معلوم ہے تو اسے چھڑا کر پانی بہانا ضروری ہے۔ یہ کنارے جو ہوتے ہیں، اور پلک کا ہر بال پورا دھونا فرض ہے۔ اگر اس میں کیچڑ وغیرہ کوئی سخت چیز جم گئی ہو تو چھڑانا فرض ہے۔ اس حکم میں کونیاں بھی داخل ہیں ہاتھ دھونے میں۔ ہاتھ جو ہے، ہاتھ سارا جو ہے وہ کونی تک، کونیوں سمیت ہاتھ گنا جائے گا۔ اگر کونیوں سے ناخن تک کوئی جگہ ذرہ بھر بھی دھلنے سے رہ جائے گی، وضو نہیں ہوگا۔ ہر قسم کے جائز ناجائز گہنے، چھلے، انگوٹھیاں، پونچیاں، کنگن، کانچ، لاکھ وغیرہ کی چوڑیاں، ریشم کے لچھے وغیرہ اگر اتنے تنگ ہوں کہ نیچے پانی نہ بہے تو اتار کر دھونا فرض ہے، اور اگر صرف ہلا کر دھونے سے پانی بہہ جاتا ہو تو حرکت دینا ضروری ہے، اور اگر ڈھیلے ہوں کہ بے ہلائے بھی نیچے پانی بہہ جائے گا تو کچھ ہلانا ضروری نہیں۔ ہاتھوں کی 8 گھائیوں، جو 2 انگلیوں کے درمیان جگہ ہوتی ہے، ان کو گھائیاں کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ انگلیوں کی کروٹیں، جو لیفٹ رائٹ ہوتا ہے، ایک اوپر نیچے ہوتا ہے، یعنی الٹا ہاتھ سیدھا ہاتھ، تو جو ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی جگہ ہے ان کو کروٹیں کہیں گے۔ ناخنوں کے اندر جو جگہ خالی ہے، کلائی کا ہر بال جڑ سے نوک تک، ان سب پر پانی بہہ جانا ضروری ہے۔ اگر کچھ بھی رہ گیا یا بالوں کی جڑوں پر پانی بہہ گیا، کسی ایک بال کی نوک پر نہ بہا، وضو نہیں ہوگا، مگر ناخنوں کے اندر کا میل معاف ہے۔ بجائے 5 کے 6 انگلیاں ہیں تو سب کا دھونا فرض ہے، اور اگر مونڈے پر 2 ہاتھ نکلے تو جو پورا ہے اس کا دھونا فرض ہے، اور اس دوسرے کا دھونا فرض نہیں، مستحب ہے، مگر اس کا وہ حصہ کہ اس ہاتھ کے موضع فرض سے متصل ہے، اتنے کا دھونا فرض ہے۔ سر کا مسح کرنا، یہ چوتھا فرض ہے وضو کا۔ چوتھائی سر کا مسح فرض ہے۔ مسح کرنے کے لیے ہاتھ تر ہونا چاہیے، خواہ ہاتھ میں تری اعضاء کے دھونے کے بعد رہ گئی ہو یا نئے پانی سے ہاتھ تر کر لیا ہو۔ کسی عضو کے مسح کے بعد جو ہاتھ میں تری باقی رہ جائے گی وہ دوسرے عضو کے مسح کے لیے کافی نہیں ہوگی۔ سر پر بال نہ ہوں تو جلد کی چوتھائی اور جو بال ہوں تو خاص سر کے بالوں کی چوتھائی کا مسح فرض ہے، اور سر کا مسح اسی کو کہتے ہیں۔ سر پر بال نہ ہوں تو جلد کی چوتھائی، اور جو بال ہوں تو خاص سر کے بالوں کی چوتھائی، یعنی اگر بال نہیں ہیں تو پھر جلد کی، اور اگر بال ہیں تو پھر بالوں کی، اور یہ 25% تک ہو جائے تو فرض ادا ہو جاتا ہے۔ امامے، ٹوپی، دوپٹے پر مسح کافی نہیں۔ ہاں، اگر ٹوپی دوپٹہ اتنا باریک ہو کہ تری پھوٹ کر چوتھائی سر کو تر کر دے تو مسح ہو جائے گا، لیکن ہٹا کر کرنا ہی بہتر ہے۔ سر سے جو بال لٹک رہے ہوں ان پر مسح کرنے سے مسح نہیں ہوگا۔ پاؤں کو گٹوں سمیت ایک دفعہ دھونا، یہ چوتھا فرض ہے۔ چھلے اور پاؤں کے گہنوں کا وہی حکم ہے جو اوپر پانی بیان کیا گیا ہے، کان کے، منہ کے گہنے جو ہیں۔ بعض لوگ کسی بیماری کی وجہ سے پاؤں کے انگوٹھوں میں اس قدر کھینچ کر دھاگا باندھ دیتے ہیں کہ پانی کا بہنا درکنار دھاگے کے نیچے تر بھی نہیں ہوتا، ان کو اس سے بچنا لازم ہے کہ اس صورت میں وضو نہیں ہوتا۔ گھائیاں اور انگلیوں کی کروٹیں، تلوے، ایڑیاں، کونچیں، سب کا دھونا فرض ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ کونچیں ہوتی ہیں پیچھے جو ایڑی کی بیک سائیڈ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور جو انگلیوں کے اندر کے جو اعضاء ہیں ان کو بھی دھونا ضروری ہے۔ جن اعضاء کا دھونا فرض ہے ان پر پانی بہہ جانا شرط ہے، یہ ضرور نہیں کہ قصداً پانی بہائے، اگر بلا قصد و اختیار بھی ان پر پانی بہہ جائے، مثلا منہ، برسا اور اعضائے وضو کے ہر حصے سے 2 قطرے منہ کے بہہ گئے، وہ اعضاء دھل گئے اور سر کا چوتھائی حصہ نم ہو گیا یا کسی تالاب میں گر پڑا اور اعضائے وضو پر پانی گزر گیا، وضو ہو جائے گا۔ یہ قصداً ضروری نہیں ہے، اس لیے جب نہاتے ہیں تو وضو ساتھ ہی ہو جاتا ہے۔
जिस चीज़ की आदमी को अमूमन या खुसूसन ज़रूरत पड़ती रहती है और इसकी निगहदाश्त और एहतियात में हर्ज हो, उस नाखूनों के अंदर या ऊपर या किसी धोने की जगह पर उसके लगे रह जाने से अगरचे जुर्म या दागदार हो, तो अगरचे उसके नीचे पानी ना पहुँचे, अगरचे सख्त चीज़ हो, वज़ू हो जाएगा। जैसे पकाने गूंदने वालों के लिए आटा, रंगरेज़ों के लिए रंग का दाग, औरतों के लिए मेहंदी का दाग, लिखने वालों के लिए स्याही का दाग, मज़दूरों के लिए गारा मिट्टी, आम लोगों के लिए कुएं या पलक में सुरमा का दाग। इस तरह बदन का मैल, मट्टी, गुबार, मक्खी, मच्छर की बीठ वगैरह, इन चीज़ों के लगे रहने से और ऊपर से पानी बह जाएगा तो वज़ू हो जाएगा। किसी जगह छाला था, वो सूख गया मगर उसकी खाल जुदा नहीं हुई, तो खाल जुदा करके पानी बहाना ज़रूरी नहीं, बल्कि उसी छाले की खाल पर पानी बहा लेना काफ़ी है। फिर उसको जुदा कर दिया तो अब भी उस पर पानी बहाना ज़रूरी नहीं। मछली का सिन्ना, जो वो चाने होते हैं, वो अज़ाए वज़ू पर चिपका रह गया, वज़ू नहीं होगा क्योंकि पानी उसके नीचे नहीं जाता। तो ये वज़ू के फ़राइज़ से रिलेटेड है। अब हम डिस्कस करते हैं वज़ू की सुन्नतें, वो हम नेक्स्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ू पर सवाब पाने के लिए हुक्म इलाही बजा लाने की नीयत से वज़ू करना ज़रूरी है, वरना वज़ू हो जाएगा, सवाब नहीं पाएगा। बिस्मिल्लाह से शुरू करे, और अगर वज़ू से पहले इस्तंजा करे तो कबल इस्तंजे के भी बिस्मिल्लाह कहे, मगर पखाने में जाने या बदन खोलने से पहले कहे, यानी टॉयलेट में जाने से पहले बिस्मिल्लाह कह के एंटर होना चाहिए और दुआ पढ़ के एंटर होना चाहिए। कि नजासत की जगह पर और सतर खोलने के बाद ज़बान से ज़िक्र इलाही मना है। शुरू यूँ करे कि पहले हाथों को गिट्टों तक 3 बार धोए। ठीक है जी, हाजत है या नहीं है, लेकिन ये इस्तंजे से भी पहले हाथ धोना सुन्नत है। अगर पानी बड़े बर्तन में हो और कोई छोटा बर्तन भी नहीं कि उसमें पानी उंडेल कर हाथ धो लें, तो उस चाहिए कि बाएं हाथ की 3 उंगलियां मिलाकर सिर्फ वो उंगलियां पानी में डालें। ठीक है, 4 उंगलियां मिलाकर जो बाएं हाथ की हैं, उनसे दाएं हाथ में पानी लेके तो फिर पानी निकालकर दाने हाथ को गिट्टे तक 3 बार धोए। फिर दाने हाथ को जहाँ तक धोया है, जहाँ तक वो गीला हो गया है, उसको उस हद तक पानी में डाल सकता है। पानी निकालकर बायां हाथ धोए। ये इस सूरत में है कि हाथ में कोई गंदगी नजासत ना लगी हो, वरना किसी तरह हाथ डालना जायज़ नहीं। हाथ डालेगा तो पानी नापाक हो जाएगा। और अगर सूखा पानी या कोई बर्तन अंदर नीचे छोटा वो डोंगा गिर जाता है नीचे, तो वो निकालने के लिए पूरा हाथ उसमें डाल देगा, तो वो जो है पानी इस्तेमाल शुदा पानी गिना जाएगा। वो पानी जो है वो नापाक नहीं होता, लेकिन उस पानी में पाक करने की एबिलिटी ख़त्म हो जाती है। अगर छोटे बर्तन में पानी है, या पानी तो बड़े बर्तन में है मगर वहाँ कोई छोटा बर्तन भी मौजूद है और उसने बेधोया हाथ पानी में डाल दिया, बल्कि उंगली का एक पोर या नाखून डाला, तो सारा पानी वज़ू के काबिल ना रहा, वो मुस्तामल पानी है, इस्तेमाल शुदा पानी है। और इस्तेमाल शुदा पानी में ये होता है कि उसकी पाक करने की एबिलिटी ख़त्म हो जाती है, और वो वैसे तो नापाक नहीं होता, लेकिन वो पाक नहीं कर सकता। ठीक है जी, ये उस वक्त है कि जितना हाथ पानी में पहुंचा उसका कोई हिस्सा बेधुला हो, वरना अगर पहले हाथ धो चुका और उसके बाद हदस ना हुआ, यानी उसके बाद वो खुश्क नहीं हुआ, तो जिस कदर हिस्सा धुला हुआ हो इतना पानी में डालने से मुस्तामल नहीं होगा। अगरचे मुस्तामल मतलब इस्तेमाल शुदा, अगरचे कूनी तक हो, बल्कि गैर जुन्ब ने अगर कूनी तक हाथ धो लिया तो उसके बाद बगल तक डाल सकता है कि अब उसके हाथ पर कोई हदस बाकी नहीं। हाँ, जुन जो यानी जिस पे गुस्ल फर्ज है, उसकी कूनी से ऊपर इतना ही हिस्सा डाल सकता है जितना धो चुका है। उसके सारे बदन पर हदस है, वो सारा बदन उसका नापाक है। जब सोकर उठे तो पहले हाथ धोए, फिर इस्तंजे के कबल भी और बाद भी।
ٹھیک ہے جی، پھر استنجا کریں کم سے کم 3 مرتبہ. اس سے کرنے کے پہلے دھونے سے ہمیں بیماریوں سے کافی جو ہے اللہ تعالیٰ شفا عطا فرماتا ہے، بہتری ہوتی ہے. کم سے کم 3 مرتبہ داہنے بائیں اور اوپر نیچے کے دانتوں میں مسواک کرے، اور ہر مرتبہ مسواک کو دھو لے، اور مسواک نہ بہت نرم ہو نہ سخت. پیلو یا زیتون یا نیم وغیرہ کڑوی لکڑی کی ہو، میوے یا خوشبودار پھول کے درخت کی نہ ہو، چھنگلیا کے برابر موٹی اور زیادہ سے زیادہ 1 بالشت لمبی ہو، اور اتنی چھوٹی بھی نہ ہو کہ مسواک کرنا دشوار ہو. جو مسواک 1 بالش سے زیادہ ہو اس پر شیطان بیٹھتا ہے. مسواک جب قابل استعمال نہ رہے تو اسے دفن کر دیں یا کسی ایسی جگہ احتیاط سے رکھ دیں کہ کسی ناپاک جگہ نہ گرے. کہ ایک تو وہ اعلیٰ ادائے سنت ہے، اس کی تعظیم کرنی چاہیے. دوسرا آب دہن مسلم یعنی مسلمان کے منہ کا پانی جو ہے اس کو لگا، اور وہ ناپاک جگہ ڈالنے سے خود محفوظ رکھنا چاہیے. اس لیے یہ پخانہ میں تھوکنے کو علماء نے نامناسب لکھا ہے. مسواک داہنے ہاتھ سے کرے اور اس طرح ہاتھ میں لے کہ چھنگلیا مسواک کے نیچے اور بیچ کی 3 انگلیاں اوپر اور انگوٹھا سرے پر نیچے ہو، اور مٹھی نہ باندھے. دانتوں کی چوڑائی میں مسواک کرے، لمبائی میں نہیں. چت لیٹ کر مسواک نہ کرے، سیدھا لیٹ کر مسواک نہ کرے. پہلے دانی جانب کے اوپر کے دانت مانجے، پھر بائیں جانب کے اوپر کے دانت، پھر دانی جانب کے نیچے کے، پھر بائیں جانب کے نیچے کے. یہ ایک ترتیب ہے، ہم برش کرتے ہوئے بھی اس کو کر سکتے ہیں. جب مسواک کرنا ہو تو اسے دھو لے، یوں ہی فارغ ہونے کے بعد دھو ڈالے اور زمین پر پڑی نہ چھوڑ دے بلکہ کھڑی رکھے اور ریشے کی جانب اوپر ہو. اگر مسواک نہ ہو تو انگلی یا سنگین کپڑے سے دانت مانج لے. یوں ہی اگر دانت نہ ہوں تو انگلی یا کپڑا مسوڑوں پر پھیر لے تو یہ بہتر ہے. مسواک نماز کے لیے سنت نہیں بلکہ وضو کے لیے. تو جو ایک وضو سے چند نمازیں پڑھے اس سے ہر نماز کے لیے مسواک کا مطالبہ نہیں جب تک یعنی وضو نہیں ٹوٹتا، ورنہ اس کے دفع کے لیے مستقل سنت ہے. البتہ اگر وضو میں مسواک نہ کی تو اب نماز کے وقت کر لے. تو مسواک والی وضو سے نماز کا ثواب زیادہ ہے. پھر 3 چلو پانی سے 3 کلیاں کرے کہ ہر بار منہ کے ہر پرزے پر پانی بہہ جائے، اور روزہ دار نہ ہو تو غرارے بھی کر لے. پھر 3 چلو سے 3 بار ناک میں پانی چڑھائے کہ جہاں تک نرم گوشت ہوتا ہے ہر بار اس پر پانی بہہ جائے، اور روزہ دار نہ ہو تو ناک کی جڑ تک پانی پہنچائے. اور یہ دونوں کام داہنے ہاتھ سے کرے. داہنے ہاتھ سے پانی ڈالے، بائیں ہاتھ سے ناک صاف کرے. منہ دھوتے وقت داڑھی کا خلال کرے بشرطے کہ احرام نہ باندھے ہو. یوں کہ انگلیوں کو گردن کی طرف سے داخل کرے اور سامنے نکالے. اس کو انگلیوں سے داڑھی کے اندر جو کنگھی سی کرتے ہیں، اندر سے باہر کی طرف کنگھی کرتے ہیں تو اس کو خلال کہتے ہیں. ہاتھ پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرے، ان میں بھی چھوٹی انگلی سے پھیر دے. پاؤں کی انگلیوں کا خلال بائیں ہاتھ کی چھنگلیا سے کرے، اس طرح کہ دائیں پاؤں میں چھنگلیا سے شروع کرے اور انگوٹھے پر ختم کرے، اور بائیں پاؤں میں انگوٹھے سے شروع کر کے چھنگلیا پر ختم کرے. اور اگر بے خلال کیے پانی انگلیوں کے اندر سے نہ بہتا ہو تو خلال فرض ہے، یعنی پانی پہنچانا اگرچہ بے خلال ہو. مثلاً گھائیاں کھول کر اوپر سے پانی ڈال دیا یا پاؤں حوض میں ڈال دیے. ٹھیک ہے جی، پانی پہنچانا فرض ہے. جو اعضاء دھونے کے ہیں ان کو 3 بار دھوئے، ہر مرتبہ اس طرح دھوئے کہ کوئی حصہ رہ نہ جائے، ورنہ سنت ادا نہیں ہوگی. اگر یوں کیا کہ پہلی مرتبہ کچھ دھل گیا اور دوسری بار کچھ اور تیسری دفعہ کچھ کے تینوں بار میں پورا عضو دھل گیا تو یہ ایک ہی بار دھونا ہوگا اور وضو ہو جائے گا، مگر یہ سنت ادا نہیں ہوئی، خلاف سنت ہے. اس میں چلوؤں کی گنتی نہیں بلکہ پورا عضو دھونے کی گنتی ہے کہ وہ 3 مرتبہ ہوا اگرچہ کتنے ہی چلوؤں سے. پورے سر کا 1 بار مسح کرنا اور کانوں کا مسح کرنا، اور ترتیب کے پہلے منہ پھر ہاتھ دھوئیں، پھر سر کا مسح کریں، پھر پاؤں دھوئیں. اگر خلاف ترتیب وضو کیا یا کوئی اور سنت چھوڑ گیا
تو وضو ہو جائے گا، مگر ایک آدھ دفعہ ایسا کرنا برا ہے، اور ترک سنت موقدہ کی عادت ڈالی تو گناہ گار ہے۔ اور داڑھی کے جو بال منہ کے دائرے سے نیچے ہیں ان کا مسح سنت ہے اور دھونا مستحب ہے، اور اعضاء کو اس طرح دھونا کہ پہلے والا عضو سوکھنے نہ پائے، یہ بھی سنت ہے۔ تو یہ ہمارے وضو کے لوازمات ہیں۔ وضو کے اور بھی مسائل ہیں، وہ ہم لیٹر آن کسی اور ویڈیو میں اپلوڈ کریں گے۔ یہ ضروری مسائل فی الحال ہم کور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو امید ہے کہ اس سے ہمیں کافی فائدہ ہوگا۔ میرے لیے دعا کیجئے گا۔ الحمدللہ، سبحان اللہ و بحمدہ، استغفر اللہ۔